अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 6 मश्क हरकात व तनवीन। इससे पहले हमने 4 तख्तियाँ पढ़ी और जो पहली तख्ती इससे पहली जो तख्ती थी वो तनवीन की थी, लेकिन अभी ये जो तख्ती है इसके अंदर तनवीन और हरकात यानी दोनों आएंगे। इसके अंदर ऐसे अल्फाज आएंगे जिनके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश भी होगी और जिनके ऊपर 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश भी होगी। और इस तख्ती के अंदर आपको वक्फ़ करना भी सिखाया जाएगा कि जब किसी लफ्ज़ के ऊपर वक्फ़ करते हैं तो वो कैसे वक्फ़ किया जाता है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, बा ज़बर ब, अबा, अबा, दाल 2 ज़बर दन, दाल 2 ज़बर दन, अबदन। अबदन। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ अबदा। अबदा। हालत वक्फ़ का मतलब ये है कि जब आप इस पे वक्फ़ करेंगे, स्टॉप करेंगे, तो फिर आपने जब भी 2 ज़बर होगी तो आपने वहाँ पे 1 ज़बर पढ़नी है। तो इसलिए हमने हालत वक्फ़ यानी वक्फ़ की हालत में हम इसको अबदा। जहाँ कहीं भी कुरान के अंदर 2 ज़बर आती हैं तो जब उन पे वक्फ़ करती हैं तो उनको वहाँ पे 2 ज़बर के बजाय 1 ज़बर पढ़नी होती है। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, हा ज़बर हा, हा ज़बर हा, आहा, आहा, दाल 2 पेश दुन, दाल 2 पेश दुन, अहदुन। अहदुन। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ अहद। अहद। अब यहाँ पे 2 पेश हैं। जब 2 ज़बर पे वक्फ़ करेंगे तो 1 ज़बर पढ़ेंगे, जब 2 पेश पे वक्फ़ करेंगे तो जो आखिरी जिसके ऊपर 2 पेश होंगी उसको हम साकिन कर देंगे। और ये वक्फ़ दरमियान में नहीं होता, हमेशा लफ्ज़ के आखिर में जो 2 ज़बर आएंगी तो वहाँ पे 1 ज़बर, और जब लफ्ज़ के आखिर में 2 पेश आएंगी तो आखिरी लफ्ज़ को हम साकिन कर देंगे। अहद। अहद। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, खौ ज़बर खौ, खौ ज़बर खा, अखौ, आखा, ज़ाल ज़बर ज़, ज़ाल ज़बर ज़, अखौज़। अखज़। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ अखज़। अखज़। अब 1 ज़बर होगी तो तब भी हम वक्फ़ की हालत में वहाँ पे साकिन उस लफ्ज़ को कर देंगे। जैसे हमने अखज़ पढ़ा, ज़ाल को हमने साकिन कर दिया यानी इस पे जज़म लगा दी। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, ज़ाल ज़ेज़ी, ज़ाल ज़ेज़ी, अज़ी, अज़ी, नून ज़बर न, नून ज़बर न, अज़ीना। अज़ीना। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ अज़िन। अज़िन। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, मीम ज़बर म, अमा, अमा, रो ज़बर रो, रा ज़बर र, अमर। अमर। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ अमर। अमर। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, नून ज़बर न, नून ज़बर न, आना। आना। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ आना। आना। अब ये लिखा हुआ है पढ़ा नून, यानी अना को हम अना ही पढ़ेंगे। नीचे छोटा सा लिखा हुआ है अना, इसलिए कि इसके साथ वाला जो अलिफ है वो यहाँ पे नहीं पढ़ा जाएगा। और इंशाल्लाह ये आपको नेक्स्ट बताएंगे कि क्या इसका वजह क्या है। बा ज़बर बा, बा ज़बर ब, खौ ज़ेर खी, खौ ज़ेर खी, बखी, बाखी, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, बखीला। बाखीला। हालते वक्फ़ हालते वक्फ़ बखिल। बाखिल। चाहे कोई भी लफ्ज़ जो है वो एंड में आए, लाम आए, जोन सा भी आए, अगर उस पर ज़बर होगी तो उसको वक्फ़ की हालत में हम जज़म लगा के उसको यानी साकिन कर देंगे। 2 ज़बर होगी तो वक्फ़ की हालत में 1 ज़बर पढ़ेंगे। 2 पेश होंगी तो तब भी हम उस लफ्ज़ को साकिन कर देंगे। बा ज़बर बा,
با زبر با را زبر را را زبر را را زبر را را زبر را برا را برارا تا دو زیر تین دو زیر تین براراتن براراتن حالت وقف حالت وقف برارہ برارہ جب تا ہوگی تو اس کو ہم ہا میں کنورٹ کریں گے تا کو. اب یہاں پہ تا دو زیر تین ہے تو اس کو ہم نے ہا کے اندر کنورٹ کر دیا برارہ پڑھنے ہے. ٹھیک ہے. جیم زبر جا جیم زبر جا عین زبر ع عین زبر ع جع جع لام زبر لا لام زبر لا جعل جعل حالت وقف حالت وقف جعل جعل جیم زبر جا جیم زبر جا میم زبر ما میم زبر ما جمع جمع عین زبر ع عین زبر ع جمع جمع حالت وقف حالت وقف جمع جمع ح زبر ح ح زبر ح سین زبر س سین زبر سا حس حسا دال زبر د دال زبر دا حسد حسد حالت وقف حالت وقف حسد حسد ح زبر ح ح زبر ح شین زبر ش شین زبر شا حش خشا را زبر را را زبر را حشر حشر حالت وقف حالت وقف حشر حشر خا زبر خو خا زبر خا شین زیر شی شین زیر شی خوشی خشی یا زبر ج یا زبر یا خوشی خشیا حالت وقف حالت وقف خوشی خشی یا کو ساکن کر دیا خوشی بن گیا. خا زبر خو خا زبر خا لام زبر لا لام زبر لا خلا خلا قاف زبر قا قاف زبر قا خلق خلق حالت وقف حالت وقف خلق خلق خا پیش خو خا پیش خو لام زیر لی لام زیر لی خولی خولی قاف زبر قا قاف زبر قا خلق خلق حالت وقف حالت وقف خلق خلق ذال زبر ذا ذال زبر ذا کاف زبر کا کاف زبر کا ذکا زکا ذال کو بالکل نرم پڑھنا ہے. ذکا زکا را زبر را را زبر را ذکر ذکر حالت وقف حالت وقف ذکر ذکر را زبر را را زبر را فا زبر فا فا زبر فا رفع رفع عین زبر ع عین زبر ع رفع رفع حالت وقف حالت وقف رفع رفع را زبر را را زبر را قاف زبر قا قاف زبر قا رقا رقا با زبر با با زبر با رقب رقب تا دو زیر تین تا دو زیر تن رقبت رقبت حالت وقف حالت وقف رقبه رقبہ سین پیش سو سین پیش سو را پیش رو را پیش رو سرو سرو را دو پیش رن را دو پیش رن سرورن سرورن حالت وقف حالت وقت سرور سرور سین زبر س سین زبر سا فا زبر ف فا زبر فا صفا صفا را زبر را را زبر را سفر سفر تا دو زیر تین تا دو زیر تن سفرات سفرات حالت وقف حالت وقت سفر سفر صوت پیش سو صاد پیش سو ح پیش خو حا پیش خو سحو سخو فا دو زبر فن فا دو زبر فن صحفن صحفن حالت وقف حالت وقت صحفا صحفا واو زبر و واو زبر و سین زبر س سین زبر سا وس وسا طوا دو زبر طن طا دو زبر طن وسطن وسطن حالت وقف
حالت وقف وسطا وسطا سین کو باریک وسطا وسطا طا زبر طا طا زبر طا با زبر با با زبر با طوبا طابا قاف دو زیر قن قاف دو زیر قن طبق طبق حالت وقف حالت وقف طبق طبق طا زبر طا طا زبر طا با زبر با با زبر با طوبا طابا قاف دو زبر قن قاف دو زبر قن طبقا طبقا حالت وقف حالت وقف طبقا طبقا طا پیش طو طا پیش تو واو دو زبر ون واو دو زبر ون طوان طوان حالت وقف حالت وقف طوا طوا اب جب بھی دو زبر پڑھیں گے تو وقف کریں گے تو وہاں پہ آپ نے ایک زبر پڑھنا ہے اور جو ایک الف کے برابر ہے ان کو لمبا کرنا ہے، یعنی ایک زبر کو آپ نے جو ہے وہ گرا دینا ہے۔ دو پیش ہوں گے یا ایک زبر ہوگی، ایک زیر ہوگی، ایک پیش ہوگی، تو آپ نے آخری لفظ پہ تو جب وہاں پہ وقف کریں گے تو آپ نے دو پیش پہ آخری لفظ کو ساکن کر دینا ہے، ایک زبر ہوگی تو آخری لفظ کو ساکن کر دیں گے، زیر ہوگی تو تب بھی ساکن کر دیں گے۔ لیکن اگر تا ہوگی گول والی، وہاں پہ اگر وقف کریں گے تو تا کو ہا کے اندر کنورٹ کر دیں گے۔ لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب بھی دو زبر پہ ہم نے وقف کرنا ہے تو اس کو ایک الف کے برابر ہم نے لمبا بھی کرنا ہے۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔